अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू उर्दू नावल्स ऑडियो यूट्यूब चैनल। पेश खिदमत है उर्दू नावल यार दिलबरम। राइटर का नाम राहिला खान। तो आइए नावल शुरू करते हैं। यार दिलबरम स्पेशल एपिसोड। आंखें खुलने रोशन ने शम्स ने उसकी पलकों की झालमाल को छूकर गंभीर मध्यम आवाज़ में सरगोशी की कि वो उन आंखों में अपना अक्स देखने बेताब था। नहीं, रोशन ने जज्बात होते इनकार किया। क्या इतनी नाराज़ हैं कि मुझे देखेंगे भी नहीं? वो अपने सरती बाजू उसके तरफ रखे, कदरे झुके बोझल आवाज़ में सरगोशी कर गए। रोशनी के दिल पर कारी ज़रब लगा गया था कि वो जो उससे बचने की सही जारी रखती आंखें मेचे खड़ी थी, फौरन से आंखें खोल दी। शम्स के लबों पर तबस्सुम फैला, तो मतलब वो भी उसके इश्क में पूर पूर डूबी हुई थी। वो गहरी स्याह आंखें उसकी आंखों में गाढ़े अपना अक्स देख रहा था, जबकि रोशन ने उसकी नज़रों में छिलकते तकाज़ों को ताब न लाते हुए नजरें चुकाकर यहाँ वहाँ देखती हाथ मरोड़ने लगी। कोई मसला? शम्स लव दबाए उसको नजरें चुराते देख गंभीर आवाज़ में बोला, जी आप है मसला। रुशान ने झंझला कर बोले, जो कब से उसके सर पर खड़ा जान निकाला था। तो उस मसले का हाल क्या? आप चले जाएं। वो एकदम फट पड़ी थी। ये हाल नहीं है, अब ये मसला आपसे लिपट चुका है, मैं बताऊँ उसका हाल। वो गहरी नज़रों से उसके सरापे को देखता बोला और झुक कर उसके कान में सरगोशी की। कृष्ण ने कान की लौ तक थनक रंगों में नहा गए। चले आए, आपकी नाराज़गी दूर करता। वो बमुश्किल अपने सरकश जज्बों को लगाम डाले उसके वजूद से नजरें चुराता हाथ थामे आगे बढ़ा। मैं नहीं हूँ नाराज़। जब इतने सालों तक परवाह नहीं की तो आप नाराज़गी की क्यों कर फिक्र सता रही है आपको? वो चटके से हाथ छुड़वाकर कदरे बुलंद आवाज़ में बोली। उसे खुद पर ताव आ रहा था। क्यों? वो उसकी जानिब खींचे चली जा रही। आप जाएं यहाँ से, क्यों आ जाते हैं बार बार? क्या चाह रहे हैं आप? वो तभी तभी आवाज़ में चिल्लाया, जबकि शम्स बगौर उसका जायज़ा ले रहा था। मेरे ख्याल में आप रुखसती चाह रही हैं। वो दोनों हाथ पुश्त पर बांधे ठहरे हुए लहजे में बोला। रुशानी ने हैरत से पूछा। उसकी आंखों में हैरत देखकर शम्स आगे बढ़ा और नहायत नरमी से उसे बाजू के हल्के में लिए बेड की जाने बढ़ा। आपकी बातों और गुस्से से यही लगता है कि आप तन मन से मेरी पनाहों में आने के लिए बेताब हैं। शम्स ने हंस से कंट्रोल करके उसे मजीद सुलगाया। कभी नहीं, मुझे नहीं करवाने रुखसती, वो मत करते बोली। जब शम्स ने उसे नाजुक आपगिना की तरह नहायत नरमी से बेड पर बिठाया और खुद को उसके सामने इंतहाई करीब बैठा। आप बताएं क्या वजह है, क्यों परेशान है, क्यों नहीं करवाने रुकती? शम्स उसके हाथों को अपने मजबूत हाथों में कैद की धीरे से बोला, मुझे आपके साथ नहीं रहना। तलाक? पहली और आखिरी गलती की थी ये आपकी, पहली और आखिरी गलती। शम्स बर्फीले लहजे में उसकी बात काट कर उसके हाथ पर जोर से दबाव बढ़ाता बोला कि रुशान ने गूंगे आ गई। उसकी सुर्ख आंखों में वाज़ेह वार्निंग थी और चेहरों पर चट्टानी सी सख्ती दार है। तभी शम्स ने उसके हाथों को छुड़ा जो यक लख्त कप कपाते सुर्ख पड़ गए थे। शम्स का दिल इतनी शिद्दत से धड़क रहा था कि उसका दिल किया हर चीज़ तहस नहस कर दे, पर वो मुआरा से कंट्रोल किए अपने बालों में हाथ फेर कर उसके सामने नीम दराज हो गया। आंखों की सुर्खी हद से ज़्यादा बढ़ चुकी थी, जबकि रुशान ने आंखें फाड़े अपने लफ्ज़ों पर गौर कर रही थी। गुस्से और जल्दबाजी में उसने क्या बोल दिया था, उसको अपना दिमाग माउफ होता महसूस हुआ, जबकि साफ जिसम सद पड़ने लगा था। शम्स का साद रवैया और आंखों की सुर्खी उसे बता गई कि वो कितनी बड़ी गलती कर चुकी है। वो सांस रोके उसके करीब बैठी थी, आंखों से पानी बह जा रहा था। वो जैसे सख्ते में चली गई थी। तभी शम्स ने उसकी हालत की पेशी नज़र उसको खींचकर अपने ऊपर गिराया और दोनों हाथ उसके नाजुक वेस्ट पर जमा कर खुद के करीब तैर कर लिया। वो जो उस उफ्ताद के लिए तैयार ना थी, कटी पतंग की तरह उसके सीने पर आ गिरी। जोड़े में मुकीद बाल खोलकर शम्स के चेहरे पर छाए थे। शम्स ने उसके बालों की खुशबू में गहरा सांस भरे सीने में उतारा और फिर नहायत नरमी से बाल चेहरे से हटाए थे। रुशान ने, जिसने सांस खींची हुई थी, घबरा कर रुकी सांस बहाल की तो उसकी नरम गरम सांसें शम्स के चेहरे पर पड़ी थी कि बेसख्ता शम्स ने उसकी सांसों में गहरा सांस भरकर खुद को गोया खुद में बसाया था। दोनों की धड़कनें हद से तेज थी। तभी शम्स ने उसके रुखसार पर खड़े आंसू अपने लबों से चुने। जब भी उसके सीने पर रोशनी ने कमीज को मुट्ठी में दबोच कर उस लम्स को रगो पै में सरायत करता महसूस किया था। शम्स ने एक हाथ से उसके बाल से बिट्टे और दूसरे से यूं ही उसकी कमर पर दबाव बढ़ाया हुआ था। रोशनी रुखसती नागुज़ीर हो गई, क्योंकि अब आपसे दूर मैं नहीं रह सकता और मैं अधूरी मुलाकातों का मुतहम्मिल नहीं। आप मेरी हैं, मेरी बीवी हैं। मैं हर वक्त, हर पल, हर लम्हा आपको महसूस करना चाहता हूँ। आपके दिल में
دھڑکن بن کر دھڑکنا چاہتا ہوں، آپ کی سانسوں کو اپنا دام بنتے دیکھنا چاہتا ہوں، آپ کے قرب کی تمنا چاہتا ہوں، اس میں زندگی کے رنگ جینا چاہتا ہوں، آپ کو اپنا اور میں آپ کا بننا چاہتا ہوں۔ اور آپ ہیں کہ ان خوبصورت لفظوں سے فضول لفظ ادا کر کے میرے اور اپنے لیے قہر کا سامان سمیٹنے لگے تھے۔ وہ خوبصورت مدھم اور باور کرواتے لہجے میں اس کے نچلے لب کو سہلاتے بولا۔ اس نے شمس کی آنکھوں میں دیکھا، یہاں خمار کا جہاں آپ بات تھا۔ روشانہ کے پورے وجود میں برق رفتار سی دوڑ گئی۔ تبھی شمس ضابط ہوتا پوری شدت سے اس کے لبوں کو قید کر چکا تھا۔ اس کی گرفت اور انداز میں اتنی شدت اور جنون تھا، گویا وہ ان کو کچھ دیر پہلے کی گستاخی کا سبق سکھاتا اپنی پکڑ سخت کرتا گیا۔ روشانہ نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر دور دھکیلنا چاہا، پر شمس اس کے دونوں بازوؤں کو کمر پر لے جا کر قید کر چکا تھا اور دوسرا ہاتھ اس کے بالوں میں الجھائے اس کو خود پر جھکائے اس کی سانسوں کو ضابط کیے روشانہ کو کسی اور ہی جہاں میں لے گیا۔ شمس کی تشنگی بڑھتی جا رہی تھی کہ وہ پوری دنیا سے بیگانہ خود کو سیراب کرنے میں مگن تھا۔ جب کہ روشانہ کا سانس سینے میں الجھا ہوا تھا، اس کو نڈھال دیکھ شمس نے اس کے لبوں کو آزاد کیا اور اس کی گردن میں چہرہ چھپائے جا بجا لمس چھوڑنے لگا، جب کہ روشانہ نڈھال سی اس کے سر پر تھوڑی ٹکا گئی۔ اس کے دہتے لمس اور کمر پر سرسراتی انگلیوں کی حرکت پر روشانہ کا وجود تاپ اٹھا تھا اور چہرہ بھاپ چھوڑنے لگا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ جذبات کی رو میں بہہ کر خود کو اور روشانہ کو بے بس کرتا، شمس سنبھل کر اس سے دور ہوا۔ آئندہ کبھی یہ لفظ مت بولی گا روشانہ، چاہے جتنی بھی ناراض کیوں نہ ہو۔ وہ اس کو گہری دلچسپ نظروں سے دیکھتا بولا، جو سانسیں ہموار کرتی اس کے سینے پر سر رکھے ہوئے تھی۔ سمجھ آئی میری بات؟ وہ اس کے بال سمیٹ کر دھیمے آنچ دیتے لہجے میں بولا۔ روشانہ نے بغیر کچھ بولے ہاں میں سر ہلایا۔ اس کی حرکت پر شمس گہرا مسکرایا اور کروٹ بدل کر اس پر گہری گھٹا کی طرح چھا گیا۔ سمجھ آئی میری بات؟ شمس نے ایبرو اچکا کر مصنوعی سنجیدگی سے پوچھا کہ روشانہ نے ہراں سا ہو کر پھر سے ہاں میں گردن ہلائی۔ شمس کے منابع لبوں پر دل لٹنے والی دلکش مسکراہٹ چھا گئی۔ میری جان آپ کو بولنے سے نہیں روکا، بس ایک لفظ سے باز رہنے کا قائم، اسے میری وارننگ سمجھ لیں یا پھر ریکویسٹ۔ شمس اس کے شنگرفی لبوں پر نظریں جمائے بوجھل آواز میں بولا، میرے نہ آنے کی وجہ دادا جان کی طبیعت خرابی تھی، مجھے نہیں پتا تھا کہ میری وائف میرے نہ آنے پر اس قدر بدظن ہو جائے گی۔ وہ اس کے رخسار کو سہلاتا سرگوشی میں بول رہا تھا، میں نے نہیں کیا انتظار۔ نادانستگی میں وہ شمس کے سامنے بانڈا پھوڑ گئی، جو بڑے دل فریب شیریں لہجے میں اسے اگلوا چکا تھا۔ میں نے کب کہا کہ آپ نے میرا انتظار کیا؟ پر میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ کل آپ نے بلیک ڈریس پہنا تھا۔ شمس نے اس پر پتا پھینکا، گویا مطلب کی بات جاننا چاہتی۔ میں نے بلیک نہیں بلکہ پنک ڈریس پہنا تھا۔ اچھا، جب میں آیا تو آپ بلیک ڈریس پہنے ریڈ لپسٹک لگائے سو رہی تھی، آپ نہیں آئے، میں ساری رات جاگتی رہی تھی۔ جلد بازی میں روشانہ اسے بتا گئی، پر جلد کی احساس ہوا تو نگاہیں جھکا لی۔ شمس کی نظریں اس کے چہرے پر ٹکی تھی، جب ہی اس نے جھک کر روشانہ کے نچلے لب پر ہولے سے کاٹا۔ سوری میری جان، آپ کو انتظار کے کڑے مراحل سے گزارنے کے لیے۔ ندامت میں ڈوبی آواز آئی، ناراضگی دور سمجھو۔ شمس نے اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے نہایت نرمی سے پوچھا، نہیں۔ روشانہ نے منہ بسور کر جلدی سے کہا۔ شمس نے آنکھوں میں چمک لی اس کو جن نظروں سے دیکھا کہ روشانہ پال میں مطلب سمجھ کر سرخ گندھاری پڑ گئی۔ جی، اس نے جھجکتے ہوئے کہا اور دونوں ہاتھ لبوں پر جما لیے۔ اس کی حرکت پر شمس نے داد دینے والی نظروں سے دیکھا اور اس کے اوپر سے اٹھ کھڑا ہوا۔ خود کو میری محبت کی بارش میں بھیگنے کے تیار کریں، بہت جلد آپ میری صرف میری بن کر آنے والی۔ کسی سوال کو سلجھانے میں دماغ کو مت تھکائیں، آپ میرے لیے کیا ہیں یہ بچپن سے ہی آپ بہتر جانتی ہیں۔ رہی بات دور رہنے کی، تو اس میں آپ کا بھلا تھا، ورنہ اس وقت آپ میرے 8-10 بچوں کی اماں ضرور ہوتی۔ شمس بمشکل مسکراہٹ دبائے بھرپور سنجیدگی سے بولا، جبکہ روشانہ کی آنکھیں پھیلی تھیں کہ وہ جھٹکے سے اٹھ بیٹھی۔ اب جب کہ آپ بھی رخصتی کی متمنی ہیں اور میں بھی آپ کو اپنے بیڈ روم میں دیکھنا چاہتا ہوں، تو یہ کام از حد ضروری ہو گیا ہے۔ دونوں ہاتھ سے بال سیٹ کرتے وہ بھاری آواز میں بولا، نہیں تو۔ روشانہ نے بے سختہ نہ میں سر ہلایا کہ شمس نچلے لب کا کنارہ دانتوں میں قید کی اس کے پاس ہے۔ میں چاہتا آپ روز ناراض اور میں روز آپ کو اسی طرح مناؤں۔ اب جب ناراض ہوں یا کسی بات کی فکر سے ہے تو مجھے یاد کر لیجیے گا، بندہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا۔ شمس جھک کر اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا اور اپنے لب اس کی پیشانی پر رکھے کہ روشانہ نے آنکھیں موند لیں۔ وہ کتنی آنکھیں دیر تک آنکھیں اس کے لمس میں کھوئی تھی،
جب آنکھیں کھولیں تو وہ کہیں نہ تھا، پر اس کا لمس اپنے گردن، چہرے اور لبوں پر محسوس ہو رہا تھا۔